Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to RNN podcast. नाजरीन, मिस्टर ज़हरान ममदानी की न्यूयॉर्क मेयर इलेक्ट होने के बाद पहली मुलाकात हुई है यूएस प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप से। इसके अलावा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मिस्टर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पाकिस्तान रेलवेज़ का अहम इजलास हुआ है। और हम बात करते हैं मिस असमा बुखारी की, तो उन्होंने वज़ीर आला KPK को कोई जवाब दिया है। वो क्या है कि जानेंगे। लाहौर में जो स्मॉग है उसके हवाले से लाहौर पुलिस का उसकी रोकथाम के लिए एक एग्रेसिव क्रैकडाउन शुरू हो चुका है, वो भी जानेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। और हिस्टोरिकल न्यूज़पेपर पाकिस्तान ऑब्जर्वर के लेट फाउंडर एंड चीफ एडिटर को ट्रिब्यूट पेश करने की खास तकरीब जानते हैं। मेरे साथ मौजूद है मिस्टर नईम हनीफ, सीनियर जर्नलिस्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है सर आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, मिस्टर ज़हरान ममदानी की पहली मुलाकात हुई है आफ्टर बीइंग इलेक्टेड एज न्यूयॉर्क मेयर यूएस प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप के साथ, क्या तफसीलात है? उन्हें इनवाइट किया गया वाइट हाउस, मेयर न्यूयॉर्क ज़हरान ममदानी को। वो गए भी वहाँ पे और वो बड़ी एक खुशाइन सी मुलाकात थी। और उसमें फ्रंट ऑफ मीडिया भी दोनों ने एक सेशन किया और जो है वो इन कैमरा भी मुलाकात रही। तो वहाँ वो जो एक खींचातानी थी इलेक्शन के दौरान और एक दूसरे पे इल्ज़ामात और एक वो कशीदगी का माहौल वो नहीं था। वो तो बड़ा एक, अगर इस तरह की सूरत हाल होती तो ममदानी जो है वो वाइट हाउस की दावत ही क्यों कबूल करते? बिल्कुल। अच्छा, जब दावत कबूल कर ली, जब दावत आ गई तो दावत क्यों ना कबूल करते? मैं आपको बताता हूँ। देखें, ये पॉलिटिक्स जो है ये हुस्न है इसी चीज़ का कि जब तक इलेक्शन है आपका जो हरीफ है आप उस पर वो इल्ज़ामात लगा रहे होते हैं। बाज़ औक़ात आप बिलो दी बेल्ट भी लगा रहे होते हैं और बाज़ आपके इल्ज़ामात सच्चे भी होते हैं, बाज़ आपके इल्ज़ामात झूठे होते हैं। वो जस्ट इलेक्शन कैंपेन का एक हिस्सा कह लें, प्रोपेगेंडा कह लें, और ये होता है एक प्रोटोकॉल होती है, पार्ट ऑफ गेम है ये, राइट, और पार्ट ऑफ कैंपेन्स। अच्छा, जब वो टाइम गुजर जाता है तो ये एक बहुत ही खूबसूरत रवैया है जो ज़हरान ममदानी और डोनाल्ड ट्रंप ने दिखाया कि उसके बाद यानी कि वहाँ पे बड़ी शरारतें करने की कोशिश की गई। खुशगवार मुलाकात वहाँ पे थी। आप जैसी ख़वातीन मौजूद थी और एक खातून जो है ना वो कह रही है जी आप तो इनको ट्रंप को जो है ना वो फाशिस्ट कहते थे और आप ट्रंप को फलां कहते थे, फलां कहते फलां कहते फलां कहते थे। वो उसका सवाल ख़त्म होता है तो अभी ममदानी वजाहत देने लगता है तो डोनाल्ड ट्रंप उसको रोक देते हैं, कहते हैं कि आप कहें हाँ मैं कहता रहा। बस वजाहत देने की जरूरत ही नहीं है। उन्होंने कहा, ट्रंप ने कहा ममदानी से कि आप कहें हाँ जी मैं कहता रहा। उसने यही कहा, उसने कहा जी मैं कहता रहा, आगे कुछ नहीं। गुड वन। ठीक है ना? तो कहने का मकसद है कि इट्स पार्ट ऑफ द गेम, जिस आपने कहा। और देखें, वाशिंगटन के बगैर, मेरी मुराद है वाइट हाउस के बगैर आप बतौर मेयर सर्वाइव भी नहीं कर सकते। जाहिर सी बात है, और एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट तो रहता ही है। और आपके बड़े इश्यूज हैं जिसमें आपको ज़रूरत पड़ेगी फेडरल गवर्नमेंट की, और आपको ज़रूरत पड़ेगी वाइट हाउस की, आपको ज़रूरत पड़ेगी डोनाल्ड ट्रंप की। तो इसलिए अब इलेक्शन प्रोसेस गुजर जाने के बाद, आपके जीत जाने के बाद, वो महाजराई जो है, ज़ाती एक जो अनाज या रंजिश उसको बना लेना, ये मुस्तकबिल की सियासत के लिए ज़हरान ममदानी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बिल्कुल ठीक बात की आपने कि कोई पर्सनल तो है नहीं, और शहरी आवाम के लिए है। जिस तरह अगर पाकिस्तान की मिसाल ले, और जब मिस्टर इमरान खान का टेन्योर था तो ऑब्वियसली वो एक पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो था वो नजर आता था सियासत में, और शहरियों के हकूक, उनकी आवाम की आवाज़ वो कहीं निगलेक्ट हो गई। अच्छा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखें, यही पहलू है। अच्छा, आप इसको ज़हरान ममदानी और डोनाल्ड ट्रंप के मिलने को इमरान खान के वज़ीर आज़म बनने के बाद नवाज शरीफ के या आसिफ अली जरदारी से एक मेल जोल, एक मुल्की सलामती के हवाले से और मुल्क के मफाद के हवाले से टेबल टॉक कर लेना जो था, एक बहुत बड़ा ऑप्शन था इमरान खान के पास। ठीक है, और ये मुझे खुद गवर्नर हाउस में प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने मुझे बताया था, मुझे आज तक याद है। मुजीबर रहमान शामी मौजूद थे, इम्तिनान शाहिद थे और एक दो मीडिया ऑनर्स और थे। जुमे का दिन था तो ब्रेक में मैंने उनसे ये कहा था कि नहीं, बल्कि मैंने सबके सामने ये बात कही थी। अयाज खान थे एक्सप्रेस से, तो मैंने कहा कि सर आप तो सदर हैं, आप तो घर के बड़े हैं, तो आप क्यों नहीं कहते खान को कि इन सब के साथ बैठें
اور معاملات کو بجائے جو ہے نا وہ چوکوں میں, چراہوں میں, جیلوں میں اور تھانوں میں اور عدالتوں میں حل کرنے کے بجائے آپ ٹیبل پہ بات کریں. تو مجھے عارف علوی نے یہ کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ میری یہ والی تجویز ٹیبل پہ بیٹھنے کی اور مذاکرات کرنے کی سب مان جاتے ہیں, صرف میرا لیڈر نہیں مانتا. مسٹر عمران خان جی, وہ کہتے ہیں کہ وہ نہیں مانتا. یہ مجھے کہا تھا صدر عارف علوی نے, اور میں یہ میڈیا آنرز کا لنچ تھا, میں بہاف آف علیم خان گیا تھا. سما کے آنر کو بھی انہوں نے انوائٹ کیا تھا, تو وہ اکثر ایسے ایونٹس میں مجھے بھیجتے تھے علیم خان. تو وہاں میں نے عارف علوی سے یہ بات کی تھی, اور یہ سب جو نام لیے ہیں یہ موجود تھے. تو انہوں نے کہا کہ سب مان جاتے ہیں, لیکن یہ بات انہوں نے آف دی ریکارڈ کی تھی اس وقت, چونکہ پریزیڈنٹ تھے اس وقت. گلچ جو ہے وہ تو عمران خان انہوں نے کہا کہ کی طرف سے, تو وہ چاہتے تھے کہ الیکشن گزر گیا, آپ کی حکومت بن گئی وفاق میں, کے پی کے میں بن گئی, پنجاب میں بن گئی, اب آپ جو ہے نا یہ پکڑ دھکڑ سے آگے نکلیں اور آپ ان کو بٹھائیں, اور بٹھا کے جو ہے نا ملک کا سوچیں, اور ایک ملک کے وسیع تر مفاد میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درگزر کریں اور آگے بڑھیں. آپ ایک یعنی کہ نا ایک بیریئر نہیں ہونا چاہیے کہ آپ رک نہ جائیں, چیزیں رکنی نہیں چاہیے. اصل میں چیزیں رک گئی تھی, تو یہ عارف علوی نے کہا تھا. اب جو ہے زوران ممدانی جو بات وہ گئے ہیں, بڑی زبردست ان کا یہ ایکٹ ہے کہ انہوں نے وائٹ ہاؤس کی دعوت قبول کی سب سے پہلے, اور اتنا ہی بڑا ایکٹ وائٹ ہاؤس کا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں انوائٹ کیا. ٹھیک ہے, وہ نہ کریں انوائٹ, could have been, نہ you کریں. never know, yes. وہ جس طرح کا مزاج ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا, تو وہ نہ کریں. انہوں نے 10 مئی کے بعد جو ہے نا وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کیا نا, تو چیف آف آرمی اسٹاف انڈیا کو کیوں نہیں کیا ابھی تک؟ شہباز شریف کو انوائٹ کیا نا, تو نریندر مودی کو ابھی تک انوائٹ کیوں نہیں کیا؟ تو وہ بادشاہ سلامت کی مرضی ہے, وہ نہ کرے. ایک میئر ہے ایک ریاست کا, ایک اسٹیٹ کا, بس میئر ہی ہے نا زوران ممدانی, تو نہ کرے انوائٹ. انہوں نے کر لیا, اور زوران ممدانی نے اس سے بڑا فیصلہ یہ کیا کہ انہوں نے یہ دعوت قبول کر لی. بالکل, ایکچولی یہ جو ملاقات ہے یہ نیو یارک کے لیے بہت بہتر ہے, بہت بہتر ہے, اور بہت خوشائند ہے وہاں کے لوگوں کے لیے, اور نیو یارک کے رہنے والوں کے لیے, اور نیو یارک کے جو سٹیزنز ہیں, اور وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ نیو یارک کے اندر جتنے لوگ رہتے ہیں اس سے زیادہ لوگ باہر سے ڈیلی آتے ہیں, دوسری اسٹیٹ سے. ٹرو, وہ آتے ہیں. اصل آپ کو نمبر ملے گا نیو یارک کا ویکینڈ پہ یا سنڈے والے دن ملے گا. سنڈے والے دن پیور جو ہے نیو یارکی آپ کو ملیں گے, نیو یارکی, ٹھیک ہے نا جی. وہ جو کاؤنٹ ہے وہ اس سے بہت کم ہے. جو ویک ڈیز میں لوگ جو ہے نا مختلف سٹیز سے اور مختلف اسٹیٹ سے آتے ہیں, اور وہاں پہ اپنا وہ تجارت کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, بزنس کرتے ہیں, جابس کرتے ہیں, اور شام کو ٹرینوں کے ذریعے اور بسوں کے ذریعے واپس چلے جاتے ہیں. تو یہ در حقیقت ان سب جو نیو یارک سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, یہ ملاقات ان کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے, اور یہ خوش آئند ہے. اور اس سے ایک کشیدگی کی جو فضا ہے وہ کم ہوگی, ایک بہتر کوارڈینیشن ہوگی, اور جو نیو یارک کی تعمیر و ترقی کے منصوبے ہوں گے وہ ان ٹائم جو ہے وہ پروان چڑھیں گے, اور نیو یارک جو ہے مزید خوشحال ہوگا. بالکل, بہت درست. چلیے, لکنگ فارورڈ کہ کچھ بہترین اور کچھ خوشگوار جو ہے وہ ابھر کر سامنے آئے پاکستان نیو یارک کے لیے. اوبیسلی مسٹر شہباز شریف, انہوں نے بطور پرائم منسٹر ایک اہم اجلاس کروایا ہے پاکستان ریلویز کے لیے. یہ بتائیں اس میں کیا مطلب اوبیسلی ڈفرینٹ قسم کے اجلاس ہو رہے ہیں روز بروز, لیکن اس میں کیا اہم ہوا؟ یہ ریلوے کے حوالے سے اجلاس ہے جی. اس میں ریلوے کا نظام جو ہے نا وزیر اعظم کا کہنا ہے کسی بھی ملک کی معیشت اور مواصلات کے حوالے سے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے, اور اوور آل یہ ریلوے کے امور پہ یہ اجلاس ہے, اور اسلام آباد میں یہ منعقد ہوا. وزیر اعظم نے اس کی صدارت کی. وہ کہتے ہیں کہ ریلوے نظام کی طرف اٹھائے جانے والے اقدامات لائق تحسین. وزیر اعظم کی پاکستان ریلوے کی بحالی اور اپ گریڈیشن کے حوالے سے وزیر ریلوے حنیف عباسی اور ان کی ٹیم کی ستائش. وزیر اعظم کی پاکستان ریلوے خصوصاً علاقائی روابط اور بین الاقوامی ٹرین لنکس کے منصوبوں کے حوالے سے بین الاقوامی معیار کے قانون اور معاشی ماہرین کی خدمات حاصل کرنے کی ہدایت. وزیر اعظم کی ریلوے کے پراپرٹی اور زمین کے معاملات پر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ماڈل اختیار کرنے کی ہدایت. اجلاس کو پاکستان ریلویز کی بہتری کے حوالے سے اٹھائے جا رہے اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے. پاکستان ریلوے کی ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے رابطہ کے 7 ڈیجیٹل پورٹلز کام کر رہی ہیں.
56 ट्रेनों को राब्ता पर मुंतकिल कर दिया गया है, ये उन्हें ब्रीफिंग दी गई। रेलवे स्टेशन 54 रेलवे स्टेशनों को डिजिटलाइज किया जा चुका है। कराची, लाहौर, रावलपिंडी और फैसलाबाद के रेलवे स्टेशन पर मुफ्त वाईफाई की सहूलत फराम की जा चुकी है, जबकि मजीद 48 रेलवे स्टेशन पर 31 दिसंबर तक जो है मुफ्त वाईफाई फराम कर दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेट ऑनलाइन बुकिंग सिस्टम मुतारफ कराया गया है, जिसके मुताबिक जो है ये पायलट प्रोजेक्ट है डिजिटल, उसका कराची सिटी रेलवे स्टेशन से डिजिटल वेटिंग ब्रिज प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। अगले मरहले में ये सहूलत पिपरी, कराची छावनी, पोर्ट कासिम, लाहौर और रावलपिंडी के रेलवे स्टेशनों पर भी फराहम की जाएगी। इसके अलावा इस इजलास में यह भी बताया गया वज़ीर आज़म को कि रावलपिंडी रेलवे स्टेशन में मसनूई जहानत से काम करने वाले 148 सर्वेलेंस कैमरे नस्ब किए गए हैं। रेलवे स्टेशनों पर बैंकों की ATM मशीन्स जो हैं वो नस्ब की जा रही हैं। रेलवे स्टेशनों के सफाई सुथराई के मेयार को बेहतर बनाने के लिए आउटसोर्सिंग की जा रही है। बड़े रेलवे स्टेशनों पर मुसाफिरों के लिए आला मेयार की इंतज़ार गाहें, वेटिंग एरियाज जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। मुसाफिरों की सहूलियात के लिए रेलवे स्टेशनों पर इंफॉर्मेशन डेस्क बनाए जा रहे हैं। उसके अलावा रेलवे स्टेशनों पर खाने पीने की अशिया की फराहमी की मेयार बेहतर बनाने के हवाले से चारों सूबों की फूड अथॉरिटियों को रसाई दे दी गई है। उसके अलावा ट्रेनों को आउटसोर्स किया जा चुका है, जबकि जल्द ही मजीद 11 ट्रेनों को आउटसोर्स किया जा रहा है। इसके अलावा लगेज और ब्रेक वैन्स को भी आउटसोर्स कर दिया गया है, जिसके बाइस 820 अरब रुपए का इजाफी रेवेन्यू मुतवक्को है। इसके अलावा कार्गो एक्सप्रेस ट्रेनों की आउटसोर्सिंग भी हो रही है, जिसके बाइस 6.3 अरब रुपए का इजाफा रेवेन्यू में होगा। लाहौर, कराची, मुल्तान, पेशावर, कोयटा और सक्खर में रेलवे अस्पतालों की आउटसोर्सिंग का काम जारी है। रेलवे के स्कूलों, कॉलेजों, रेस्ट हाउसेस की आउटसोर्सिंग का काम भी जारी है। लाहौर, इस्लामाबाद और अज़ाखेल में कायम रेलवे के ड्राई पोर्ट्स में आउटसोर्स हो रहे हैं। रेलवे स्टेशन को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया जा चुका है। ये तमाम तर रेलवे के हवाले से वो मंसूबे हैं जिनसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आगाह किया गया है, और वज़ीर आज़म ने जो है वो बड़े इत्मीनान का इज़हार किया है, और ख़ास तौर पे वज़ीर रेलवे जो हैं वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी, उनको और उनकी पूरी टीम को जो है वो बड़ा सराहा है, उन्होंने और अप्रिशिएट किया है। सर, यानी कि हम कह सकते हैं कि अब रेनोवेशन जो होगी ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। ज़ाहिर है पाकिस्तान का एक ऐसा अहम, हम कह सकते हैं कि जो सब बस स्टेशंस हैं या लाहौर पुलिस स्टेशंस को किस तरह से रेनोवेट किया गया, तो इसकी भी अब जो शक्ल है वो बदल जाएगी बाहर के मुल्कों की निस्बत। अच्छा, पहले भी जो है ना, आप जो मेन सिटीज़ के स्टेशंस हैं वो उनकी जाके अगर आप हालत देखें तो वो 10 साल पहले वाली नहीं है। वो बिल्कुल इसी तरह जैसे पंजाब में मॉडल पुलिस स्टेशन और मॉडल थाने बनाए गए हैं, इसी तरह बहुत वहाँ पे सफाई का निज़ाम और एक जो है ना वहाँ पे एक डिसिप्लिन और एक सिस्टम आपको दिखाई देता है, और ट्रेनों के औकात हैं और एक गाइडेंस जो है वहाँ पे, हाँ एग्जैक्टली, कुली आज भी हैं, मगर वो उस तरह का जब कोई ट्रेन आके रुकती है तो उस तरह का तूफान बदतमीजी या जो है ना वो आपको नहीं लग रहा होता कि वो खींचा तानी और वो मुसाफिरों को जो है ना एक इरिटेट करने वाला डेकोरम है। एग्जैक्टली, लेकिन अब ज्यादा मजीद हो जाएगा। एग्जैक्टली, और डिजिटल सिस्टम की आपने बात की है, ATM डिजिटल, मेरे ख्याल से वो अब ज़रूरत है ज़माने के हिसाब से। सर, असमा बुखारी ने वज़ीर आला KPK को क्या जवाब दिया है? अच्छा, वो कोई वज़ीर आला KPK ने इससे पहले जो है कोई ख़त लिखा है शायद, उसके जवाब में असमा बुखारी ने कहा है जी कि जेलों में कैदियों से मुलाकात करवाने से वज़ीर आला पंजाब का कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने गिला किया है, शायद कोई ख़त लिखा है कि CM पंजाब या पंजाब हुकूमत जो है वो अलीमा ख़ान और बाकी जो बहनें हैं उनकी और सलमान अकरम राजा की और सुहेल अफरीदी की और PTI की जो लीडरशिप है उनकी मुलाकात नहीं होने दे रही, इस हवाले से कोई खाता है। अच्छा, वो मेरी नज़र से नहीं गुजरा, लेकिन ये उसी का जवाब है जो असमा बुखारी ने दिया। वो कहती हैं कि जेलों में कैदियों से मुलाकातें करवाने से वज़ीर आला पंजाब का कोई लेना देना नहीं। असमा बुखारी वो कहती हैं कि वज़ीर आला पंजाब कभी भी किसी सरकारी अफसर के काम में मुदाखलत नहीं करती।
जेल रूल्स के मुताबिक सियासी मीटिंग्स की इजाज़त नहीं होती और जेल सुप्रीडेंट इस हवाले से फाइनल अथॉरिटी है। अज़मा बुहारी जेल हुकाम कैदी के अजीज़ व अकारब से मुलाकातें करवाते हैं, मुलाकातियों के नाम कैदी की तरफ से दिए जाते हैं। ये वो बात है जो हम कई दफ़ा कर आपने चुके बहुत हैं। दफा बताया, कितनी दफ़ा बताइए। विल है। अगर कोई कैदी किसी से नहीं मिलना चाहता तो जेल हुकाम ज़बरदस्ती इसकी मुलाकात नहीं करवा सकते। अज़मा बुहारी फिर वो कहती है कि बानी पीटीआई से हफ्ते में 2 दिन मुलाकातें होती हैं। अब तक बानी पीटीआई से इनके वकला की 420 और फैमिली के लोगों की 189 मीटिंग्स हो चुकी हैं। ठीक है जी। बुशरा बीबी के अहले खाना की मुलाकातें इससे अलग हैं। सर इसमें मैं ऐड करना चाहूँगी, आपने एक बार डिस्कस भी किया था कि 1700 से जायद जो है हो चुके हैं, जो रिकॉर्ड ब्रेकिंग वो तो हमने टोटल जो एक है। नंबर हाँ बताया जी। था मुलाकातों का, जो मुलाकात डे फर्स्ट से अब तक, हाँ अब तक जो मुलाकातें हो गई उसमें फैमिली मेंबर्स कितनी दफ़ा मिले, उसमें उनके वकला कितनी दफ़ा मिले, अली मीन गंडापुर कितनी दफ़ा मिले और बाकी उनकी पार्टी की आदत जो है वो कितनी दफ़ा मिली और कुछ मे बी कुछ मीडिया पर्सन्स भी उसमें शामिल थे। अच्छा, उसमें यह है कि वो कहती है कि बुशरा बीबी के अहले खाना इसके अलावा है, फिर भी हर हफ्ते जेल के बाहर जलसा किया जाता है। वो जो हम वो धरना जो है वो बिजनेस धरना जो होता है। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं कि सुहेल अफरीदी हमें कानून पढ़ाने से पहले खुद कानून पढ़ें। अज़मा बुहारी सुहेल अफरीदी 9 मई के सजा याफ्ता मुजरमान के साथ खड़े होकर जलसे करते हैं, सरकारी अफसरान को धमकियां देते हैं। अज़मा बुहारी अच्छा, ये जो है ना, वैसे मैं आपको बताऊं, ये वेस्टेज ऑफ टाइम है। सुहेल अफरीदी जो है वो इस काम के लिए सीएम बने थे, मैंने आपको पहले दिन बता दिया। यानी कि उसी तनख्वाह पे आप जो है ना, वही अडयाला के बाहर आपने एक दुकान लगा ली है, वो एक ठेला लगा लिया आपने, और वहाँ आपने जो है ना वो आवे आवे जावे जावे, और इमरान नहीं तो वो जो आपका नारा है। तो कहने का मकसद ये है कि मैंने नहीं देखा कि ये भी बहालत मजबूरी, ये एक आइनी प्रोसेस था। अगर ये इन टाइम अपनी काबीना, आज भी काबीना मुकम्मल नहीं है केपीके की, काबीना का मुकम्मल ना होना, तमाम शोबों के कलमदान जो हैं वो जिम्मेदारान को और एक डिलीवर करने वाले लोगों को ना सौंपना, ये बहुत बड़ी नाअहली है और ये इनके गले पड़ जाएगी। ये मैं आपको आज बता रहा हूँ, ये बहुत बड़ा इशू बन जाएगा पीटीआई हुकूमत के लिए, केपीके हुकूमत के लिए। आपको बर वक्त जो है तमाम कलमदान सौंपने हैं, बर वक्त आपने काबीना फाइनल करनी है। ये जो चंद आपने काबीना अरकान अनाउंस किए हैं, चंद वजारतें जो आपने दी भी हैं, वो भी बहालत मजबूरी दी हैं क्योंकि वो एक टाइम फ्रेम जो था उसके अंदर आपको करना थी। अदरवाइज इन्होंने ये कह दिया कि जब तक मेरी इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी, तो ये कौन से आइन में है, ये 26वें तरमीम में है कि अगर किसी कैदी से आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाती तो एक सूबे का वजीर आला काम नहीं करेगा। 27वीं तरमीम में, 18वीं में था, 28वीं में है, या 29 में यह आ रहा है कि अगर किसी कैदी से, चाहे वो साबिक वजीर आजम है, चाहे वो किसी भी जुर्म का कोई मुकैयद है जेल का, उससे मुलाकात नहीं होगी एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव की, तो सूबा नहीं चलेगा, हुकूमत के ठीक है, एक ओहदे पर है। ये बिल्कुल एक नामुनासिब उनका रवैया था, एग्जैक्टली। और अब यह है कि कभी जो है ना वहाँ से वो एक धरना छोटा सा दे दिया जाता है, कभी रात के वक्त वहाँ पे गिरफ्तारियाँ हो जाती हैं, कभी वो उनकी बहनें गिरफ्तार हो जाती हैं, फिर वो रिहा हो जाती हैं, और इस तरह का एक मामला चल रहा है। अच्छा, दूसरी तरफ अब एक वो था ना मुज़ाकरात की बात, डील की बात, ढील की बात, ये जो तरमीम हुई है ना पै दर पै, उसके बाद उसमें भी एक सकूत आ गया, और वो ऑप्शन भी खत्म, वो ऑप्शन भी मेरी नज़र में तो वो खत्म है। अब मामला जो है ना, वो जो कहते हैं ना कि बात करना चाह रहे या नहीं करना चाह रहे, अब वो सवाल ख़त्म हो चुका है कि बात कोई करना चाह रहा है या नहीं करना चाह रहा। एनआरओ आज भी ऑप्शन में है, नहीं है, तो मेरे ख्याल में अब एनआरओ भी ऑप्शन में नहीं। ठीक। और सर इस लेटर में तो उन्होंने खुद हिंट दी है कि अगर मिस्टर इमरान खान की अपनी विल नहीं है तो हम तो कुछ नहीं कर सकते। मैं मिस वही कह रहा हूँ, ये देखें, ये हुआ है। हाँ जी। ये मैं आपको अपनी इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ, मैं अंदाजा नहीं बता रहा। जी बिल्कुल। बहुत से ऐसे लोग भी आपको वावेला करते नजर आ रहे होते हैं और शोर मचाते नजर आ रहे होते हैं और सड़क बंद करते नजर आ रहे होते हैं कि हमें इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा, जिनका नाम इमरान खान मुलाकातियों की लिस्ट में भेजते नहीं है डेली की बेस पे, वो उनसे मिलना ही नहीं चाहते। राइट। बड़ी दफा हुआ है कि उसमें अलीमा खान शामिल रही हैं। नहीं है,
آپ نے بہت دفعہ بتایا. کئی دفعہ ہوا ہے. ہماری اطلاعات کے مطابق عمران خان نے علیمہ خان کا نام اس دن بھیجا ہی نہیں ہے. وہ نہیں ملنا تو چاہ رہے جب عمران خان کی طرف سے انکار ہے جیل حکام کو وہ لسٹ میں وہ نام آئے گا ہی نہیں, اب وہ نام جو ہے نا کیسے اس کو سپرنٹینڈنٹ بلا کے جو ہے وہ ملاقات کروا دے گا؟ جب ملاقات نہیں ہوگی وہی شخص رات کو 10 بندے لے کے جو ہے نا سڑک پہ بیٹھ جائے کہ جی ہماری ملاقات نہیں ہونے دی. یہ اصل میں عظمہ بہاری یہ کہہ رہی ہے جو ہم کئی مرتبہ یہ بات کر چکے ہیں عمران خان کے حوالے سے. بالکل. لاہور پولیس نے اسموک کی روک تھام کے لیے کریک ڈاؤن شروع کیا ہے. بتائیں کہ اس میں کیا کیا انکلوڈیڈ ہے اور کس طرح سے یہ لوگ اس کریک ڈاؤن کو لے کر چلیں گے؟ یار دیکھیں لاہور پولیس ویسے تو وہ ایکٹیویٹی کر رہی ہوتی ہے, ہم ریگولر جو ہے بتا رہے ہوتے ہیں ان کی جو ایک کرائم کے حوالے سے اور دیگر ایشوز کے حوالے سے اور بجلی چوری کے حوالے سے, اسلحہ جو ہے اس کی روک تھام کے حوالے سے, ناجائز اسلحے کے حوالے سے. مگر یہاں جو ہے نا یہ بڑا امپورٹنٹ ایک ایشو ہے اسموگ آج کل, جس سے جو ہے نا بچے بڑے سب متاثر ہو رہے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے جی. اور لوگوں میں جو ہے نا وہ گلے کی اور مختلف پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب ایسی صورتحال میں دیکھیں ایک ایس او پی ہے, ایک جو ہے نا پالیسی جو لوکل گورنمنٹ ہے اس نے بنا دی کہ اس کی روک تھام کے لیے یہ چیزیں ان کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے. ایک ٹائم اسکیجولز ہے اس کو فالو کرنا ہے. بالکل. بھٹے ہیں, پرانی گاڑیاں ہیں, ٹھیک ہے نا جی. اچھا اس میں یہ ہے کہ وہ پھر پولیس کی مرضی کے بغیر جو ہے نا لاتوں کے بوت وہ نہیں مانتے, بیچ میں شامل نہیں مانتے. اب یہ ہے کہ لاہور پولیس نے ماحولیاتی تحفظ کے حوالے سے کارروائیاں وہ تیز کی ہیں. اسموک کی روک تھام کے دوران رواں سال 455 ملزمان جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں. اب تک شہر کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. فیکٹریوں, دکانوں اور بھٹوں سے دھوئیں کے اخراج پر 410 افراد گرفتار کیے. دیکھا نا, اب جب ایک فیصلہ ہو گیا, ڈیسیجن ہو گیا, ہاں جی, اس کے بعد اگر یہ چلے گا تو پھر ہاؤ از اٹ پاسبل کہ جو ہے نا کوئی بھٹا مالک جو ہے نا دوبارہ بھٹا جو ہے نا اوپن کر لے گا, یا اس کا جو ایس او پی ہے اس کی خلاف ورزی کرے گا. وہ تو پھر ایک ریٹ کو چیلنج کرنا ہے. بالکل بالکل درست. ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنا ہے کہ دیکھ لیں گے پنجاب حکومت کیا کر لے گی, ضلعی انتظامیہ کیا کر لے گی, پولیس کیا کر لے گی. جب یہ کوئی شخص سوچ لیتا ہے تب وہ یہ وائلیشن کرتا ہے. جب وہ وائلیشن کرتا ہے تو پھر اس کو یہ مقدمہ بھگتنا پڑتا ہے, پھر اس کو جیل جانا پڑتا ہے. اچھا اس کے علاوہ ٹائر, پلاسٹک اور شاپنگ بیگز جلانے پر 22 افراد زیر حراست ہیں. فصلوں کی باقیات دیکھیں نا, اب یہ سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے کہ فصلیں جلانے پر پابندی ہے, باقیات اب وہ جلا رہے ہیں. فصلوں کی باقیات و کوڑا جلانے پر مزید 23 افراد پکڑ لیے گئے. اچھا یہ کوئی ایسی چیز بھی نہیں جو چھپ کے انہوں نے نا کسی کچن میں جلا دینی ہے. یہ جہاں جلانا ہے آپ نے, وہ دھواں آنا ہے, وہ چھپ سکتا نہیں ہے, لیکن لوگ کرتے ہیں. اسموک کا باعث بننے والے عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. سی سی پی او لاہور ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی پر متعلقہ محکموں کو بھرپور معاونت فراہم کی جا رہی ہے. بلال صدیق کا بیانہ. فضائی آلودگی کے محرکات کی نشاندہی کے لیے سیف سٹی کیمروں سے مدد لی جا رہی ہے. سی سی پی او اسموک کا موجب بننے والے عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی. بلال صدیق کا بیانہ کی ہدایت. اور شہری فضائی آلودگی کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کریں گے سی سی پی او لاہور. یعنی کہ اب وہ دیکھیں پولیس کو بھی, لاہور پولیس کو خاص طور پہ جب وہ آپ سنتے ہیں نا تو ایک دفعہ دل کو ہاتھ پڑتا ہے, جی لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پہ. کاش اس سے آلودہ آپ نکال ہی دیں, ویسے پہلے نمبر پہ آ جائے. تو ہمیں ہر سال یہ سننا پڑتا ہے. اچھا اس سال جو ہے ہم نے دیکھا کہ جو محکمہ ماحولیات ہے اور جو منسٹری ہے ماحولیات کی, وہ تھرو آؤٹ پورا سال اس پہ ہمیں ایکٹیویٹی دکھائی دی کہ جب یہ اسموک کا موسم آئے اور اس سے پہلے, اور کافی زیادہ کنٹرول کے باوجود, کافی زیادہ ایس او پیز جو ہے نا ان کی پابندی کے باوجود اب بھی صورتحال جو ہے نا وہ بہت اچھی نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لاہور پولیس کو اس میں بھی آنا پڑا, اور اب جو ہے نا وہ کریک ڈاؤن شروع ہو گیا. اور گاڑیوں کے لیے گرین ایمیشن سٹیکرز کا بھی ایگزیکٹلی وہ بھی کیا تھا ایلیمنٹ جو ہے کیمپین ہے وہ بھی شروع ہو چکی ہے. سر ہسٹوریکل نیوز پیپر پاکستان آبزرور ان کے لیٹ فاؤنڈر اور چیف ایڈیٹر کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے ایک تقریب رکھی گئی ہے. بتائیں اس کی اپڈیٹس. یہ دیکھیں یہ بہت بڑا ایک ٹائٹل ہے پرنٹ میڈیا کا, پاکستان کا, پاکستان آبزرور. اور زاہد ملک جو ہیں
وہ بانی چیف ایڈیٹر پاکستان آبزرور کے، تو ان کو خراج تحسین پیش کیا، اور یہ بڑی ایک خوشائن روایت ہے، اور ایک بڑا وہ ڈیزرو کرتے ہیں ان کی جو کنٹریبیوشن ہے، اور جس طرح کی زاہد ملک نے جس طرح کی جرنلزم کی، اور وہ ایک مشکل ادوار میں جس میں حقیقی مارشل لاء کے ادوار بھی دیکھے انہوں نے، اور اس کے اور ان کی جو پالیسی، اچھا میں ذرا شروع یہاں سے کروں گا کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے، ہمارا جو ایک کارکن صحافی ہے اس کے لیے، کہ میرا خیال ہے، میں اب نام نہیں لینا چاہتا، ملک کے بڑے بڑے جو میڈیا گروپس ہیں اور میڈیا ہاؤسز ہیں، ایک بات پر ڈومینیٹ کیا ہمیشہ پاکستان آبزرور، وہاں کبھی تنخواہ جو ہے نا وہ آواز نہیں آئی کہ 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی، 4 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی، 2 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی۔ یہ زاہد ملک صاحب کا ایک وہ خاصہ رہا، اور پھر ان کی لیگسی جو ہے، پھر ان کے صاحبزادے اور باقی ان کے بعد آنے والے جو، انہوں نے بھی آج کے دن تک پاکستان آبزرور کی جو سیلری ہے وہ ایوری منتھ وہ کلیئر کرتے ہیں۔ زبردست، ٹھیک ہے، کبھی نہیں ہوا کہ آپ کو بڑے سے بڑے نیوز پیپر سے آواز آتی ہے کہ 6 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی۔ رائٹ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ لاہور پریس کلب میں روزنامہ پاکستان آبزرور کے بانی چیف ایڈیٹر مرحوم زاہد ملک، ستارہ امتیاز بھی تھے جی، کی صحافتی و قومی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اچھا، پتہ نہیں آگے اسلامیہ میں آگے ہو نہ ہو، انہوں نے قرآن پاک کی آیات کے حوالے سے ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے، بتائیے۔ زاہد ملک صاحب کا۔ انہوں نے قرآنی آیات کو موضوعات کے ساتھ کمپائل کیا، اور میرا خیال ہے یہ واحد پاکستانی ہے جنہوں نے یہ کام کیا، اور یہ بہت بڑا ایک ان کا کنٹریبیوشن ہے ریلیجن کے حوالے سے۔ اچھا، اس کے بعد مقررین نے اس تقریب میں کہا کہ زاہد ملک کثیر الجہتی شخصیت کے مالک تھے، وہ نہ صرف کونا مشق صحافی تھے بلکہ مصنف، انسانی حقوق کے علمبردار، محب وطن پاکستانی اور مذہبی اسکالر بھی تھے۔ تقریب کا اہتمام لاہور پریس کلب کی طرف سے کیا گیا خاص طور پہ۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ پاکستان آبزرور کے موجودہ ایڈیٹر ان چیف و چیئرمین فیصل زاہد ملک مہمان خصوصی تھے، جبکہ معروف تجزیہ کار سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی نے صدارت کی اس تقریب کی۔ اس کے علاوہ مقررین میں جو ہے نا لاہور پریس کلب کی جو لیڈرشپ تھی، افضال طالب اور خواجہ نصیر، پنجاب یونین آف جرنلسٹ کی نمائندگی قمر زمان بھٹی نے کی، فوٹو جرنلسٹ ایسوسی ایشن پرویز الطاف، اور اس کے علاوہ امجد عثمانی، انہوں نے، یہ سب لوگ موجود تھے، اور مرحوم کے اہل خانہ نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مجیب الرحمان شامی نے کہا کہ زاہد ملک نے ڈاکٹر عبد القدیر خان کو متعارف کرانے اور ان کا دفاع کرنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ آپ دیکھیں ڈاکٹر عبد القدیر خان، اب جب پاکستان کو ایٹمی طاقت بننا اور چاغی دھماکے، اور آج دشمن کی آنکھ میں آنکھ ملا کے ہم جو بات کرتے ہیں، اور آج ہم جو ہے ایک سیکیور ملک میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، اور ہمارے بچے یہاں پہ زندگی گزار رہے ہیں، تو ایک کنٹریبیوشن یہ ہے کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان، ان کو نہ صرف متعارف کروانے کا سہرا ان کے سر ہے زاہد ملک کے، اور ان کا دفاع بھی انہوں نے کیا ہمیشہ۔ انہوں نے پاک چین دوستی کو مستحکم بنانے میں بھی نمایاں خدمات سر انجام دی۔ اس کے علاوہ شامی صاحب نے کہا کہ اگرچہ زاہد ملک نرم مزاج انسان تھے، لیکن اپنے موقف پر ہمیشہ مضبوطی سے قائم رہے، وہ جو میں مشکل ادوار کی بات کی میں نے۔ اچھا، اس کے علاوہ ان کے صاحبزادے فیصل زاہد ملک نے کہا کہ ان کے والد کشمیر اور فلسطین کے مسئلے پر ایک توانا آواز تھے۔ انہوں نے بتایا کہ مرحوم کی ڈاکٹر اے کیو خان کے ساتھ گہری وابستگی تھی، عبد القدیر خان کے ساتھ۔ اپنے والد کی تصنیف ڈاکٹر قادر اور اسلامی بم کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس موضوع پر ہونے والی بیشتر تحریریں اسی کتاب سے متاثر ہیں۔ اس کے علاوہ فیصل زاہد ملک نے بتایا کہ زاہد ملک کو سرکاری راز ایکٹ کے تحت مقدمہ اور گرفتاری کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ اب یہ وہی سارا جس کا ہم انہیں کریڈٹ دے رہے ہیں، تو اس میں جب ایک وقت آیا کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان پہ بھی مشکل وقت آیا، تو شاید یہ جو ہے نا فیصل زاہد ملک صاحب کا اشارہ اسی طرف ہے، اس دور میں انہیں سرکاری راز ایکٹ کے تحت گرفتار کر لیا۔
اور مقدموں کا سامنا بھی کرنا پڑا کیونکہ وہ صحافتی اصولوں پر سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں تھے. ایک آفر دی گئی ہوگی نا انہیں, نہیں ایک قبول ڈیل کیا. دی گئی ہوگی, ہاں جی. ایک این آر او دیا گیا ہوگا. یہ خاصا ہے ان لیجنڈس کا. اچھا انہوں نے نہیں مانی. اس کے علاوہ انہوں نے جنرل پرویز مشرف کے دور حکومت میں ڈی بریفنگ آف ڈاکٹر قادر کی اشاعت کے بعد پیش آنے والے واقعات کا بھی تذکرہ کیا اور بتایا کہ کتاب کے مندرجات پر حکومت کی شدید ناراضی سامنے آئی. حتیٰ کہ جنرل مشرف نے خود بھی شکایت کی. فیصل زاہد ملک نے کہا کہ مختلف حکومتوں کے ادوار میں انہیں مشکلات کا سامنا رہا, لیکن زاہد ملک نے آزاد جموں و کشمیر کی قیادت کے درمیان مفاہمت کرانے میں بھی اہم کردار ادا کیا. اپنے والد کے چین میں آپریشن کے بعد آخری روز کو یاد کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ زاہد ملک اپنی صحت سے زیادہ پاکستان کے حالات کے بارے میں فکر مند تھے. اور اس تقریب میں نے جیسے بتایا ہمارے جتنے دوست تھے, خاص طور پہ امریز خان سینئر جرنلسٹ, انہوں نے اس تقریب کو سجانے میں اہم کردار ادا کیا. اور یہ دیکھیں اس طرح کی شخصیات جن کو نئی نسل جو ہے ان کو بتانا بہت ضروری ہے کہ ماضی میں اس شعبے کے جو وارث تھے کون ہے, وہ کون تھے, ہاں جی بالکل, اور انہوں نے کس طرح سے حالات کا مقابلہ کیا, کس طرح سے سچ پر ڈٹے رہے اور کس طرح سے جو ہے. اور یہی وجہ پاکستان کی آواز یہ بنے. ایسے لوگوں کا کردار, ان کا ان ادوار میں ڈٹ جانا, یہ تمام تر وہ لوازمات ہیں جس سے آج پاکستان قائم ہے. بالکل, اور یہ پاکستان کی آواز ہے, پاکستان کو ہائی لائٹ کرنے میں بہت اہم کردار ہے. اس طرح کی جو تقریبات ہیں سر, جو ٹریبیوٹ پیش کرنے والے, اس سے ریوائول ہوتا ہے دوبارہ سے ان چیزوں کا. بہت بہترین, بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو, آپ نے انفارمیشن شیئر کی. تھینک یو گائز فار واچنگ اس ٹوڈے. اسٹے ٹیونڈ فار انادر سیشن. ٹل دین, بائے بائے.